अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ने पीटीआई को दोबारा से नुक्कड़ में लगाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें इदारों को पीटीआई के खिलाफ भड़काने और इदारों और पीटीआई के दरमियान दूरियों को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि नाज़रीन नून लीग को पता है कि इदारे और पीटीआई अगर इकट्ठे हो गए तो नून लीग की कोई औकात नहीं रह जाएगी और नून लीग की सियासत का जनाजा निकल जाएगा। नाज़रीन इस पर हामिद मीर ने बड़ा खूब तबसरा किया। ये इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। कुछ दिन पहले तक तहरीक इंसाफ के कायदीन की तरफ से ये इशारा दिया जा रहा था कि वो ईद का इंतजार नहीं करेंगे, बल्कि रमजान के दौरान ही वो हुकूमत के खिलाफ कोई एहतजाज का सिलसिला शुरू करेंगे और अडयाला जेल के सामने धरना भी देंगे। लेकिन अब ये इशारे मिल रहे हैं कि हुकूमत ने भी फैसला किया है कि ईद का इंतजार ना किया जाए, बल्कि ईद से पहले कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और कुछ इशारे ये हैं कि जो बड़ा एक ग्रैंड ऑपरेशन है वो ईद के बाद शुरू होगा। तो ये अगर रमजान के दौरान में और फिर ईद के बाद अगर ये गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू रहा तो सवाल बड़ा अहम है कि सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा, क्योंकि IMF का वफ्द पाकिस्तान में है और इस वफ्द की जो पाकिस्तान में मौजूदगी है वो किसी को शक नहीं है कि इसके बाद महंगाई का एक तूफान आएगा। तो इस महंगाई के तूफान का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान में इत्तेहाद और यकजहती की जरूरत है। तो ये कैसे मुमकिन होगा? सियासी अदम इस्तेकाम के बगैर हम अपने मुआशी मसाइल पर काबू कैसे पाएंगे? तो आज एक सेनेटर साबिक सेनेटर साहब हैं, वो दोबारा सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं आजाद उम्मीदवार की हैसियत से। तो उन्होंने कुछ गुफ्तगू किया है मीडिया से और उसमें कुछ इशारा दिया है ऑन बिहाफ ऑफ दी गवर्नमेंट। उन्होंने इशारा दिया, देखिए वो क्या कह रहे हैं। अभी तक तो मैं आजाद हैसियत में ही हूँ। आजाद का सीजन चल रहा है और ये सीजन कब तक चलेगा? फिर पार्टी का सीजन जब आएगा तो फिर पार्टी देख लेंगे। अली अमीन गंडापुर क्या वो अपनी जो है वो मुद्दत KPK में पूरी कर पाएंगे? नहीं, ना वो अपनी मुद्दत पूरी कर पाएंगे। परेशानियों का टाइम रमजान के बाद उनके लिए शुरू हो जाएगा। जो भी 9 मई के अंदर नॉमिनेटेड है, कोई भी आईनी तरमीम या आर्मी एक्ट में कोई चीज की जरूरत पड़ेगी तो वो होनी चाहिए भी और हो भी जाएगी और होगी भी। जुनैद अकबर खान साहब, फैसल वाडा साहब ने जो बात की है उसको हम इसलिए नजरअंदाज नहीं कर सकते कि वो पहले इलेक्शन से पहले वो कहते थे कि जो तहरीक इंसाफ है वो उसका निशान जो है बल्ला वो बैलेट पेपर पे नहीं होगा। तो उस वक्त हम सब कहते थे पता नहीं ये किस तरह, उनको किसने बताया, और मैं तो यकीन भी नहीं करता था। लेकिन फिर वो बल्ले का निशान गायब हो गया। तो अब वो कह रहे हैं कि रमजान के बाद अली अमीन गंडापुर साहब जो है उनके लिए मुश्किलात का दौर शुरू हो जाएगा। तो वो जो हम सुन रहे थे कि आपने रमजान के दौरान एहतजाज कर रहे हैं, तो अब आपका एहतजाज पता नहीं हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन कोई आप तैयार हैं? रमजान के बाद गिरफ्तारियों का सीजन शुरू हो रहा है। सर जी, हम पहले भी भुगत चुके हैं और यहाँ असेंबली में इतना आसान नहीं था हमारे लिए जितने हमने काटी है। तो हमारे लिए कोई मसला नहीं, हम फिर भी तैयार है। और मैं फैसल वाडा साहब की बयान को, उसकी जो उसने जो स्टेटमेंट दी उसको ज्यादा अहमियत देता हूँ। आप तो उसको आजाद कह रहे हैं, लेकिन जो जिनका वो स्पोक्स पर्सन है उसकी बात की ज्यादा अहमियत है बनिस्बत डॉक्टर साहब की, क्योंकि जब वो कह रहे तो सी कह रहे होंगे कि जिन लोगों की वो तर्जुमानी करते हैं और जिनकी बिहाफ पे वो मीडिया पे बात करते हैं तो उसने उसको बताया होगा। तो हम तैयार हैं और इंशाल्लाह पहले भी भुगत चुके थे और दोबारा भी भुगत। तो आप गिरफ्तारी के लिए तैयार? बिल्कुल जी, हम तैयार। अच्छा, आपने तो बात ही खत्म कर दी। अताउल्लाह तारड़ साहब जो नए वजीर इत्तलात हैं वो क्या कह रहे हैं, जरा सुने। बहुत ही अफसोसनाक वाकया ये पेश आया कि जो तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया की एक टीम है, उन्होंने शहदा की कुर्बानियों के हवाले से तौहीन आमेज और तज़यीक आमेज कैंपेन सोशल मीडिया पे चलाई। ये लसबेला वाला आप देख सकते हैं, जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था और लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज साहब उसमें शहीद हुए थे, तब भी यही लोग थे जिन्होंने ये कैंपेन चलाई। और हमारे कुछ जो पाकिस्तान मुखालिफ लॉबी है बॉर्डर के पार, वहां से भी लोगों ने इसमें हिस्सा डाला। तो आप ये काम ना करें कि जो पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडा है आप उसमें हिस्सा डाल रहे हैं। अच्छा, जो लसबेला में जो हेलीकॉप्टर का क्रैश था उसको तो काफी अरसा हो गया, तो अगर उस वक्त उसमें कुछ लोग इन्वॉल्व थे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी। अब उसी का हवाला दोबारा दिया जा रहा है। असल में जी PTI का इसके पास कोई और चीज है नहीं जो PTI को, क्योंकि 8 फरवरी को इनका जो है वो नजरिया जो 9 मई का ड्रामा ये रचा रहे थे उसको लोगों ने दफन किया, उस पर लोगों ने एतमाद नहीं किया। तो इसके पास कोई और चीज है नहीं। अच्छा, अब एक और भी इशू है जी, ये बड़ा अहम इशू है और वो ये है कि सेनेट का इलेक्शन हो रहा है। तो सेनेट के इलेक्शन में कुछ ऐसी शख्सियात भी हिस्सा ले रही हैं जो निगरान हुकूमत अभी चंद दिन पहले खत्म हुई है उसमें उनके पास अहम ओहदे थे। मसलन निगरान वजीर आजम थे अनवारुल्लाह काकड़ साहब,
وہ بھی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اور پنجاب کے نگران چیف منسٹر تھے محسن نقوی صاحب، وہ بھی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. تو اس پہ تحریک انصاف کے ایک رہنما جو ہیں، جو کہ قانون دان بھی ہیں، علی محمد خان صاحب، وہ کہتے ہیں جی کہ آرٹیکل 224 جو ہے آئین پاکستان کا، اس کی کلوز 1B کلیئرلی اسٹیٹس دیٹ اے منسٹر، CM اور PM آف این انٹرم set up can't contest elections which they are supervising. If they can't even contest elections, how can they even think of joining the cabinet of the incumbent government? Strange things happening in Pakistan. اور آگے پھر انہوں نے جو آئین کا وہ جو متعلقہ آرٹیکل ہے اس کا اسکرین شاٹ بھی لگایا. یہ پہلے تو ایک جو نگران وزیر داخلہ تھے سرفراز بگٹی صاحب، وہ انہوں نے جیسی الیکشن کی تاریخ آئی تو انہوں نے اپنی سیٹ سے استعفیٰ دیا اور انہوں نے پیپلز پارٹی جوائن کی، الیکشن لڑا. اب وہ بن گئے ہیں چیف منسٹر بلوچستان کے، اور اب سینٹ کے الیکشن میں آ گئے ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب اور محسن نقوی صاحب. تو کیا یہ جو نگران حکومت تھی، اس کے وزیر اعظم اور اس کے جو وزیر اعلیٰ تھے، وہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ آپ کی پارٹی کی طرف سے یہ اعتراض تو سامنے آ گیا ہے، تو کیا یہ باقاعدہ ریٹرننگ افسر کے سامنے بھی اعتراض کیا جائے گا؟ نہیں، انشاءاللہ بالکل ہم اعتراض کریں گے، لیکن وہ یہاں پر یہ بندہ اسپیسیفک ہوتا ہے کہ بندہ کون ہے. جو بندے ہے وہ اگر ہم اعتراض بھی کرے تو انشاءاللہ وہ الیکشن لڑیں گے، چاہے قانون جو بھی کہے، آئین جو بھی کہے. تو جو لوگ ہے، کیونکہ جن لوگوں کی اس کو سپورٹ ہے، تو اس کے آگے آئین اور قانون اور ادارے کافی کمزور ہے. تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم کر لیں گے، لیکن انشاءاللہ وہ الیکشن لڑ جائیں گے. اچھا، جنید صاحب جو ہے نا، یہ دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں، لمبی بات نہیں کرتے، ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں اور بڑی کنونسنگ بات کرتے ہیں. اچھا، اب اس میں ایک اور ایشو یہ آ رہا ہے جنید صاحب کہ اب آپ قومی اسمبلی کے ممبر بن گئے ہیں اور IMF کا وفد پاکستان میں آیا ہوا ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا کوئی IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے نتیجے میں جو فیصلے ہوں گے؟ اور جیسا کہ سوئی ناردرن جو ہے وہ حکومت سے کہہ رہی ہے کہ ہم نے گیس کی قیمت میں 147% اضافہ کرنا ہے، اور 147% اگر نہ ہو، فرض کریں اگر 47% بھی اضافہ ہو جائے تو عوام پہ تو بڑا بوجھ پڑے گا. تو کوئی آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو مہنگائی کا طوفان ہوگا اس کی وجہ سے آپ پر پریشر آئے گا پبلک کا کہ اس کے خلاف بولو؟ نہیں، بالکل. اب ہم پہ ابھی پریشر ہے، ہم تو انشاءاللہ روڈوں پہ ہوں گے. ہمارا تو ہے، ہم تو الیکشن کو بھی، بلکہ اس حکومت کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ یہ 549 کے تحت آئی ہوئی حکومت ہے. تو ان کو بھی پتا ہے کہ ان کے ساتھ مینڈیٹ نہیں، جب ان کے پاس مینڈیٹ نہیں تو یہ کس طرح فیصلے کر سکتے. اچھا جنید اکبر خان صاحب، اب آپ یہ بتائیں کہ کچھ ایشوز پہ آپ کی پارٹی کے اندر کنفیوژن ہے، ایک سیاسی گروپ ہے، ایک غیر سیاسی گروپ ہے. تو یہ جو فیصلہ ہوا تھا کہ آپ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے، اب پشاور ہائی کورٹ نے کہہ دیا جی کہ سنی اتحاد کونسل تو پارلیمانی پارٹی کے طور پہ موجود ہی نہیں ہے. تو اب آپ اپنی پوزیشن واضح کریں کہ آپ تحریک انصاف کے MNA ہیں، آپ سنی اتحاد کونسل کے MNA ہیں، یا ابھی تک آزاد ہیں؟ کچھ لوگوں کی رائے تھی کہ یہ ہمیں اس کو جوائن کرنا چاہیے، کچھ رکھی، لیکن پھر جو خان نے ڈیسائیڈ کیا سب اس نے لبے کیا. میری اپنی رائے ہو سکتا ہے میں اس سے اختلاف کروں، لیکن پارٹی کا فیصلہ ہے، خان کا فیصلہ ہے، تو ہم نے لبے کیا. عید کے بعد جو 2-3 مہینے ہوں گے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اس میں بجٹ بھی آنا ہے اور بھی بڑے اہم فیصلے ہونے ہیں. تو اگلے 6 مہینے کا جو پاکستان ہے وہ کیسا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، ہمیں تو مشکل سے مشکل نظر آ رہا ہے. تو یہ تو ان کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے. آپ کو اپنے لیے مشکلات نظر آ رہی ہیں؟ ہم اب اپنے لیے تو خیر ہم بھگتیں گے، اس ملک کے لیے، قوم کے لیے ہمیں مشکلات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جو فیصلے جو یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں ہمیں سے نئی اگریمنٹ جس کے لیے، تو ان کو آلریڈی تو بہت مشکل سے ہماری گزر رہی ہے. ہم بھی لوور مڈل کلاس کے لوگ ہیں، تو ہمیں بھی اندازہ ہے کہ کس مشکل سے ہم گزر رہے ہیں نا. تو یہ تو جس طرح یہ غیر یقینی حالات پیدا کر رہے ہیں، جس طرح ابھی ہماری سیٹیں ہم سے چھینی جا رہی ہے، تو یہ تو کوشش کر رہے ہیں کہ حالات خراب ہو اور حکومت کس طرح گر جائے. تو یہ خود بھی نہیں چاہتے کہ حکومت کو آگے لے کے جائے. ناظرین، نون لیگ ہمیشہ سے انتقامی سیاست کرتی ہوئی آئی ہے. یہ اقتدار کا استعمال کرتی ہی انتقام لینے کے لیے، جس میں ہمیشہ اپنے مخالفین کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرنے اور ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے اور الزام تراشی کرتی ہوئی نظر آتی ہے. ناظرین، نون لیگ کی سیاست صرف اور صرف یہی ہے، اس کے علاوہ ان کے پلے کچھ بھی نہیں. اور ناظرین، 9 مئی کا سانحہ بھی نون لیگ نے ہی رچایا تھا، جس میں PTI کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا تھا اور PTI کی سیاست کو نقصان پہنچانے اور PTI کی سیاست کو ختم کرنے کے لیے
یہ ڈرامہ رچایا گیا اور یہ تاثر دیا گیا اور یہ الزام لگایا گیا کہ پی ٹی آئی پاک فوج کے شہداء کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، جبکہ ناظرین 9 مئی کے سانحہ میں نون لیگ کے اپنے لوگ انوالو تھے۔ ناظرین، ووٹ کو عزت دینے والے، جمہوریت کا ڈھنڈورا پیٹنے والے اور کرپشن ان کی ریڈ لائن ہے، یہ کہنے والے یہی ہیں جو کرپشن کرنے میں تمام حدیں پار کر گئے، یہی ہے جنہوں نے ووٹ کا مذاق اڑایا اور یہی ہیں جنہوں نے جمہوریت پاکستان سے ختم کر دی۔ ناظرین، جس پارٹی کی بنیاد ہی جھوٹ ہو اور جھوٹ پر قائم کی گئی ہو اور آج تک صرف عوام سے جھوٹ بولا گیا ہو، وہ پارٹی کب تک چل سکتی ہے؟ آخر سچ تو عیاں ہو کر رہے گا اور سچ عیاں ہو رہا ہے۔ ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔